بلاد مصطفی عظمت مصطفی ثنا خان مصطفی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ذا الفضل العظیم صل علی فضلک العظیم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم تفضل علینا بفضلک العظیم نہایت واجب الاحترام میرے بزرگوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردے میں سننے والی میری ماؤں بہنوں میری پیاری بچیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ آئیے اپنے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں مل کر ہدیہ درود و سلام کا ورد کریں پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول جب سے دل میں غم احمد کو بسا رکھا ہے جب سے دل میں غم احمد کو بسا رکھا ہے مجھ کو اللہ نے ہر غم سے بچا رکھا ہے مجھ کو اللہ نے ہر غم سے بچا رکھا ہے اور یہ سب تمہاری ہی عنایت کا کرم ہے آقا یہ سب تمہاری عنایت کا کرم ہے آقا ورنہ مجھ جیسے گنہگار میں کیا رکھا ہے بے خطر عرصہ محشر سے گزر جائے گا بے خطر عرصہ محشر سے گزر جائے گا جس نے سرکار کی محفل کو سجا رکھا صلی اللہ علیہ یا اللہ
واصف ہر ایک گل و سمر ہے یا اللہ یا اللہ اللہ یا انہوں نے مجھے فرمائش کی کہ اگر ہو سکے تو یہ کلام پڑھی گا، سبحان سبحان، ان کا حق بنتا ہے، واہ واہ کیا بات ہے، سبحان، ان کے فرمائش پر اعلیٰ حضرت کلام پیش کرتا ہوں، ماشاءاللہ، اعلیٰ حضرت نے کیا خوب کہا، سبحان اللہ، زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان، ہمارے یہاں، ہمارے یہاں، ہمارے یہاں،
Yeah.
عطا وہ عطا چاہیے کیوں کہوں کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے ہم کو معلوم ہے ہم کو کیا Stop.
چاہیے دل کو دیدے ہوئے مصطفیٰ چاہیے ارے آئینے کے لیے آئینہ بڑے سے بڑا آدمی کہے ڈاکٹر کہے انجینئر کہے قاری کہے مفتی کہے محدث کہے مفکر کہے جو کہے لیکن جب تو بڑی سرکار میں جا تو یہ کہتے ہوئے جا میں گدا تو آدمی